بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر بیوی سوئی ہوئی ہو تو اس کو جگا دینا درست نہیں. حدیث پاک میں ہے اگر بیوی سوئی ہوئی ہو تو بلا وجہ اس کو جگا دینا سنت کے خلاف ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں سوئی ہوئی تھی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر سے بہت آہستہ سے نیچے اترے اور پھر جوتے پہنے بغیر ننگے پاؤں چلے تاکہ آواز نہ ہو. جب میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول آپ نے ایسا کیوں کیا, فرمایا عائشہ تم سو رہی تھی تو میرا جی چاہا کہ تمہاری نیند میں خلل نہ آئے. کتاب کا حوالہ یہ موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر ایک بار سن لیں اگر بیوی سوئی ہوئی ہو تو بلا وجہ اس کو جگا دینا سنت کے خلاف ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں سوئی ہوئی تھی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر سے بہت آہستہ سے نیچے اترے اور پھر جوتا پہنے بغیر ننگے پاؤں چلے تاکہ آواز نہ ہو. جب میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ایسا کیوں کیا, فرمایا عائشہ تم سو رہی تھی تو میرا جی چاہا کہ تمہاری نیند میں خلل نہ آئے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو بھی آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.